अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी के लिए कौन सा एक्शन जो है वो आपने लाजमी तौर पे लेना है। कुछ जरूरी मालूमात है जो आप लोगों से शेयर करूंगा। काफी दोस्तों के इस पे कमेंट आए हैं। जो लास्ट मैंने नेशनलिटी से रिलेटेड आप लोगों के साथ बात की थी अपील के बारे में, उसी वीडियो से रिलेटेड जो है काफी दोस्तों ने कमेंट किए हैं। काफी अहम इंफॉर्मेशन जो आपको प्रोवाइड करूंगा। उसके बाद यूरोपियन जो हैं वो इंग्लैंड से डिपोर्ट होना शुरू हो चुके हैं। काफी एक शॉकिंग न्यूज है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद पदरों बारे पुलिस इन एक्शन, अहम खबर है, इस पे वो कवर करूंगा। और आखिर में बात करेंगे बच्चों की एक नई इमदाद 2500 यूरो जो है वो लॉन्च की गई है हुकूमत की तरफ से। कौन सी प्रोविंस में रहने वाले लोग ये फायदा उठा सकते हैं, कौन से वालदैन ये ले सकते हैं। ये इमदाद एक ही मरतबा मिलेगी 2500 यूरो। इस पे अहम इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आपको बताता चलूं कि लिंक कौन कौन से आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो यूरोपियन इंग्लैंड से जो डिपोर्ट होना शुरू हुए हैं, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक नंबर 1 मिल जाएगा। और लिंक नंबर 2 बच्चों की जो नई इमदाद है 2500 यूरो, उसका लिंक नंबर 2 आपको मिल जाएगा। दोनों लिंक्स को क्लिक करके आप खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली ऐसी वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन नेशनलिटी के लिए कौन सा एक्शन जो है वो आपने लाजमी तौर पे लेना है, जिसकी वजह से आप एक बड़ी देरी से और एक बड़ी प्रॉब्लम से बच सकते हैं। जब अब आपने बात गौर से सुननी है, वो लोग जिन्होंने अपनी नेशनलिटी जमा करवाई है और काफी अरसे से स्टेटस एक ही रुका हुआ है या कोई जवाब नहीं आ रहा, वो लोग जो भी नेशनलिटी जमा करवाना चाहते हैं, आन करीब उनका टाइम पूरा होने वाला है, उनके लिए भी ये अहम बात है जो आपने गौर से सुननी है। होता क्या है, जो एक नॉर्मल बंदा जिसकी नेशनलिटी जमा होती है, जब वो अपनी नेशनलिटी को जमा करवा देता है 6 महीने 7 महीने मैक्सिमम 8 महीने में उसका पहला स्टेटस जो है वो तब्दील हो जाता है। उसके बाद जो स्टेटस है ऑफिशियल पे चला जाता है। ऑफिशियल का मतलब यह है कि आपके तमाम डॉक्यूमेंट जो हैं वो तमाम अदारों को भेज दिए गए हैं। ये याद रखें कि पहले जो सीक्रेट पुलिस थी या इनका खास तौर पे एक इंसदाद दहशतगर्दी अदारा है, वो अदारे थे, वहां पे आपकी फाइल को नहीं भेजा जाता था। वो अदारे क्या करते हैं, वो आपकी अब सोशल मीडिया प्रोफाइल्स को भी चेक करते हैं। वहां पे आपकी क्या एक्टिविटीज है वो तमाम चीजें चेक करने के बाद फिर आपकी रिपोर्ट जो है वो खुशतिसिया को दे देते हैं कि हमारी तरफ से ये बंदा बिल्कुल क्लियर है, कोई क्रिमिनल कोई वॉच लिस्ट में नहीं है, ना ही इसकी सोशल मीडिया पे कुछ ऐसी एक्टिविटीज हैं जिससे हम इसको रोक सकें या हमारे लिए खतरा हो। तो ये तमाम रिपोर्ट्स के बाद आपकी फाइल जो है वो विद इन 1 ईयर या मैक्सिमम 1.25 साल मैक्सिमम जो है वो आपको नेशनलिटी पास होकर मिल जाती है। यहाँ पे तो ऐसे भी केसेस हुए हैं बाशमूल मेरे, जिसकी 3-4 महीनों में इस तरह भी नेशनलिटीज पास हुई हैं। तो इस तरह से आपकी नेशनलिटी का नॉर्मल प्रोसेस है। अब बात करते हैं जो मैं मेन बात आपको समझाना चाहता हूं। होता क्या है, आप नेशनलिटी जमा करवाते हैं, आपके केस में कोई ना कोई मसला है, आपसे उनको कोई लेटर दरकार है। ये याद रखें कि कभी भी हिस्ट्री में आप पे कोई केस हुआ है, बेशक अदालत की तरफ से क्लियर हो चुका है, उनको भी पता है क्लियर हो चुका है, क्योंकि निश्चित खुशतिसिया ऑनलाइन तमाम चीजें चेक कर लेती है। जब उनको आप करेक्टर सर्टिफिकेट क्लियर है सारी चीजें भेजते हैं, उनको सारी चीजें ऑनलाइन अवेलेबल हैं, लेकिन वो आपसे तस्दीक चाहते हैं, आपसे पूछना चाहते हैं, आपसे डॉक्यूमेंटेशन चाहते हैं ताकि कल को वो प्रूफ पेश कर सकें। अगर कोई अदारा या कोई सरबराह उनसे किसी भी मामले में उस शख्स के बारे में स्पेसिफिक पूछता है तो वो कह सकते हैं कि हमने उससे ये डॉक्यूमेंट मुतलका इसके केस के मांगे थे, उसने हमें प्रोवाइड किए थे, इस वजह से वो आपसे मांगते हैं। वो क्या होता है, वो आपकी फाइल को वहां पे स्टक कर देते हैं। ऑफिशियल पे गया या उससे अगले स्टेटस पे गया या उससे पिछले स्टेटस पे गया, फिर हमारे दोस्त क्या सोचते हैं कि 8 महीने हो चुके हैं, 9 महीने हो चुके हैं, 7 महीने हो चुके हैं, हमारा स्टेटस चेंज नहीं हो रहा, स्टेटस वहीं पे है। खुदा न खास्ता उसमें क्लैरिकल देरी भी हो सकती है और वजूहात भी हो सकती है, लेकिन मैं मोस्ट ऑफ द केस आपको ये बता रहा हूं कि क्या वजह निकलती है। होता क्या है, वो आपको ना तो इन्फॉर्म करते हैं हमें फलां लेटर चाहिए, और ना ही वो आपकी फाइल को आगे चलाते हैं। पता आपको तब चलता है जब आप अपील के लिए अपना वकील हायर करते हैं। इसी वजह से मैं कहता हूं कि वकील वो आपने हायर करना है जो खुशतिसिया में जो है वो अदालत के जरिए अपील करे।
یہ نہ کرے کہ آپ سے رقم لے لے کہ میں اپیل کر دیتا ہوں، ان کو ایک چھوٹی سی میل کر دے آپ کی فائل کے ساتھ. اس سے کیا ہوگا، وہ آپ کی جو میل وکیل کرے گا اس کا وہ جواب دے دیں گے. اسی طرح سے عموماً جو ہے وکیل کرتے ہیں. لیکن جو وکیل خصوصیہ کے ذریعے لیٹر بھیجتے ہیں اس کو منسٹری بہت سیریس لیتے ہوئے بہت کوئکلی رسپانس کرتی ہے. اور عموماً طور پہ دیکھا گیا جو اچھے وکیل ہیں جنہوں نے یہ کام کیے ہیں وہ ود ان 3 مہینے جو ہے وہ آپ کی فائل وہاں سے پاس کروا کے آپ کو نیشنلٹی دلوا دیتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ وہ آپ کی فائل سٹک کر لیتے ہیں. جب تک آپ رابطہ نہیں کرتے وہ آپ کو نہیں بتاتے کہ آپ کے کیس میں کیا مسئلہ ہے یا کیا درکار ہے، کوئی ڈاکومنٹ درکار ہے، کوئی چیزیں درکار ہیں، کوئی عدالت کا آپ کے کیس ہوا تھا یا کبھی آپ نے کوئی جرم کیا تھا، آپ پہ کوئی FIR یا اس طرح کا دنوسیوں وغیرہ ہوئی تھی، اس کا تمام ریکارڈ آپ سے پوچھتے ہیں، وہ آپ پرووائڈ کرتے ہیں، پھر آپ کی فائل آگے چلتی ہے. اس وجہ سے میرا کہنے کا مین مقصد یہ ہے دیری آپ نے نہیں کرنی. جب آپ نے دیکھنا 1 سال گزر چکا ہے، اب آپ کا کوئی رسپانس نہیں آ رہا، اچھے وکیل، جی میں بار بار کہہ رہا ہوں اچھے وکیل، کسی برے کے پاس پھنسنے کی ضرورت نہیں ہے جہاں پہ آپ رقم بھی دیں اور وہ آپ کو صحیح طور پہ آپ کا کام بھی نہ کرے. ایسے وکیل جس کا پہلے ایکسپیرینس ہے، کوئی دوست یار کوئی رشتہ دار جس نے پہلے اسے کام کیا ہو، وہ آپ کے سامنے اس کی رپورٹ ہو کہ اس نے اتنے عرصے میں کر دیا تھا، تو اس سے کروائیں، اس سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. تو دوستو یہ چیزیں جو ہیں یہ اسپین نیشنلٹی سے ریلیٹڈ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا تاکہ آپ اس سے باخبر رہیں. اب دوستو بات کرتے ہیں یورپین انگلینڈ سے ڈپورٹ ہونا شروع ہو چکے ہیں. اس کی مین وجوہات کیا ہے، کیوں کر ڈپورٹ ہو رہے ہیں، اصل میں مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس جب بند کر دی گئی، بہت سارے لوگوں نے اپنی جا کے لیٹ فائلیں جمع کروائیں، بلکہ ایون ان لوگوں نے بھی جا کے اپنی فائلیں جمع کروائیں جو بریکسٹ کی ڈیٹ کے بعد کسی یورپی کنٹری کے نیشنل ہوئے تھے. انہوں نے بھی جا کے اسپین سے اٹلی سے باقی ایریا سے جا کے انگلینڈ میں اپنی فائلیں جمع کرائی پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس کے لیے. اب ہوا کیا کہ جب فائلیں اوپن ہوئی اپلیکیشن میں، تو جیسے جیسے آپ ڈاکومنٹ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں وہ تو آپ کو اوکی کرتی رہتی ہے، لیکن بعد میں جب ان ڈاکومنٹس کی انکوائری ہوتی ہے، بعد میں ساری چیزیں سامنے آئی ہیں، تو اس وقت جو ہے وہ UK کی حکومت نے ان کیسز کو ریجیکٹ کیا. ریجیکٹ کرنے کے بعد ان کو اپیل کے رائٹ دیے. انہوں نے جب اپیلیں کر دی، اب اپیل ویٹنگ پہ چل رہی ہے. جب یہ UK کو چھوڑ کے جاتے ہیں اپنی ہوم کنٹری یا کسی اور کنٹری، جب واپس UK میں جاتے ہیں تو وہاں پہ جب ان کا ریکارڈ چیک کیا جاتا ہے تو وہ اس وقت ان کی کام میں کافی زیادہ گڑبڑ نظر آتی ہے. وہ وہیں سے ان کو ڈپورٹ کر دیتے ہیں. وہ ان کو یہ بھی نہیں موقع دیتے کہ آپ کی اپیل چل رہی ہے، آپ وہاں پہ سنوائی کریں، عدالت کا جو فیصلہ آئے گا اس کے بعد آپ کو ڈپورٹ یا یہاں پہ رہنے کی اجازت ہوگی. لیکن وہ یہ ویٹ ہی نہیں کرتے، وہ ایسے کیسز والوں کو فوراً ڈپورٹ کر دیتے ہیں، جو کہ ایک بڑا جو ہے وہ ایک طرح کا مس ہیپ ہوتا ہے ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے وہاں پہ اپنا تمام پلان تمام چیزیں کی ہوتی ہیں. ایون گریس کا ایک لڑکا تھا جس نے وہاں پہ گھر لیا ہوا تھا رینٹ پہ، اس کی گاڑی اس نے بائی کی ہوئی تھی اور جاب کر رہا تھا، اس کو بھی انہوں نے ڈپورٹ کر دیا. تو اس طرح کی سچویشن ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس وقت یہ غلطی کیا کہ اپنے پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس کو لینے کے لیے ان کے رول اینڈ ریگولیشن کو بھی فالو نہیں کیا. اب دوستو بات کرتے ہیں پدرون جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت کافی زیادہ ہائپ کریٹ کیے ہوئے ہے. تمام لوگوں کو پدرون چاہیے، پیسے دے لے کے وہ پدرونہ منتیں کروا رہے ہیں. جب جیسے جیسے حکومتوں کو پتا چل رہا ہے کون لوگ کروا رہے ہیں، کس طرح ہو رہی ہے، یہ تمام چیزیں سامنے ان کی آ رہی ہیں، وہ اپنا ایکشن سخت کرتے جا رہے ہیں. کچھ لوگوں کو پکڑا ہے جنہوں نے اپنی جو ہے وہ پدرونہ منتوں کروائی، 500 یورو لے کے پولیس نے تحقیقات کی ہے، ان کو پکڑا ہے اور اس کے خلاف جو ہے وہ تحقیقات شروع کی ہے. ابھی مزید جو ہے وہ چھاپے مار کے اس طرح کے گروہوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں جو لوگوں سے پیسے لے کے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں. آپ لوگوں کے ساتھ یہ نیوز شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بالکل احتیاط کریں، کیونکہ اس طرح کی کافی زیادہ کارروائیاں بڑھتی جا رہی ہیں اور حکومت کافی زیادہ ایسے لوگوں کے پیچھے ہے جو پدرونہ منتوں خاص طور پہ پیسے لے کے کروا کے دے رہے ہیں، اور جو کروا رہے ہیں ان کو پکڑ رہے ہیں، جو پیسے لیتے ہیں اس معاملے میں ان کو بھی پکڑ رہے ہیں اور ان کو سزائیں ملی جا رہی ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ بچوں کی نئی امداد جو کہ 2500 یورو آپ کو ایک بار میں ملیں گے. اصل میں یہ اناؤنسمنٹ جو ہے وہ مرسیہ کی طرف سے کی گئی ہے. یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ ترخیطہ نمروسہ رکھتے ہیں، خواہ وہ نارمال ہو یا اسپیسیال ہو، اور خاص طور پہ وہ جو مونو پیرنٹس ہیں، یعنی کہ جن کا صرف اور صرف یا والدہ ہے بچوں کی وہ اس کو پال رہی ہے، یا والدہ نہیں ہے والد ہے وہ بچوں کو پال رہا ہے، ان کے لیے یہ امداد رکھی گئی ہے. کافی اچھی امداد ہے، اس کی ریکوائرمنٹس بھی بہت نارمل ہیں جیسے میں نے پہلے بتایا وہ، اور آپ کے ڈاکومنٹ وغیرہ جو کہ چند
عام طور پہ ہوتے ہیں جس میں پترون وغیرہ اس طرح کی تمام ڈیٹیل آپ کو نیچے بھی لنک نمبر 2 میں مل جائے گی. آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.